अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। हमारे नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा ग़ुलाम इसहाक़ डार ने एक बार फिर ऐसी बात कही है जिसको आप साबिक़ आईएसआई के साबिक़ सरबराह जनरल फैज़ हमीद के 4 सितंबर के दौरे काबुल के हवाले से की। अब आप देख रहे हैं इस तस्वीर में जनरल फैज़ हमीद ने चाय का एक कप हाथ में पकड़ा हुआ है। उनके साथ पाकिस्तान के उस वक़्त के सफ़ीर मंसूर अली ख़ान हैं। ये जगह है सेरेना होटल काबुल में। तो वो काबुल एयरपोर्ट से सीधे सेरेना होटल पहुँचे थे चाय पीने के लिए। उस वक़्त ये बताया गया था कि इन्हें कहा भी गया कि आप सेरेना होटल ना जाएँ, ख़ामोशी से अपनी मीटिंग्स कर लें। लेकिन कुछ लोगों का, उनके आस-पास के लोग थे, उनका इसरार था कि नहीं कोई मसला नहीं है, सेरेना होटल में चलते हैं, वहाँ पे लोगों से बातचीत करते हैं और चाय का एक कप पीते हैं। तो ये तो हो गई कि सेरेना होटल में चाय का एक कप जिसकी तरफ इसहाक़ डार ने इशारा किया। यानी उनका ये कहना है कि असल में पाकिस्तान की मुश्किलात, पाकिस्तान में दहशतगर्दी का आगाज़ या इसके वाक़यात में इज़ाफ़ा इस दौरे के बाद हुआ। और आपको याद है कि तालिबान ने 15 अगस्त 2021 को दोबारा काबुल पे कब्ज़ा किया था और ये फिर 4 सितंबर को काबुल के दौरे पे पहुँचे। अब इस हवाले से कुछ हक़ाइक़ हैं। एक तो ये कि इस वीडियो को अगर आप देखें Will you be meeting senior people in तो the ये Taliban? भी वही काबुल में के सेरेना होटल में रिकॉर्ड की गई है, जिसमें What do एक you hope will सवाल के come out जवाब में जब उन्होंने कहा कि अभी क्या होगा, what do क्योंकि you ये वो hope वक़्त था जब is going to happen तालिबान की now अभी in हुकूमत Afghanistan? नहीं What बन is पा your रही थी। best hope? वो पूरी इंतज़ामिया का बंदोबस्त हो रहा था, कुछ कन्फ्यूजन भी थी। तो उनसे सवाल पूछा गया कि अभी क्या होगा, तो जनरल फैज़ हमीद ये कह के फिर रवाना हो गए कि फ़िक्र ना करें, सब ठीक हो जाएगा। तो ये तस्वीर और उनका ये एक फ़िक्रा पाकिस्तान की माशाअल्लाह बड़ी मशहूरी का सबब बना था। अब इस वीडियो का मकसद जनरल फैज़ हमीद के हवाले से कोई बात नहीं करनी, बल्कि कुछ हक़ाइक़ सामने रखने हैं। हकीकत तो ये थी या झूठ ये है जो कि इसहाक़ डार साहब ने बोला कि मुझे ये तसव्वुर मेरे लिए मुश्किल है कि जनरल फैज़ हमीद उस वक़्त के वज़ीर आज़म इमरान ख़ान की इजाज़त के बग़ैर काबुल गए थे। अब कुछ हक़ाइक़ आपके सामने रखते हैं। पहला तो ये है कि पाकिस्तान फ़ौज के तैयारे में जनरल फैज़ हमीद काबुल गए थे और तारीख़ थी 4 सितंबर। दूसरी बात ये है कि पाक फ़ौज का एक सिपाही भी जीएचक्यू की बाकायदा इजाज़त के बग़ैर सरहद पार नहीं कर सकता, गोली नहीं चला सकता। हाँ, जब इमरजेंसी सूरत हाल होती है, उसमें वो ज़रूर ऐसा करते हैं। यानी जो भी होता है सरहदों पे, वो जनरल हेडक्वार्टर की बाकायदा इजाज़त के बग़ैर, उसकी क्लियरेंस के बग़ैर नहीं हो सकता। तो अब सवाल ये है कि पाकिस्तान की फ़ौज का तैयारा, जो कि बराह रास्त उस वक़्त के आर्मी चीफ़ जनरल कमर जावेद बाजवा के कंट्रोल में था, वो उनकी इजाज़त के बग़ैर आईएसआई के सरबराह को लेके काबुल कैसे चला गया। तीसरा जो गुमराहकुन बयानिया है, वो ये कि आईएसआई के सरबराह बज़ाहिर तो वज़ीर आज़म को जवाबदेह है, मगर होता है वो दरअसल फ़ौज के सरबराह के ताबे। यानी जो इसहाक़ डार साहब ने तासुर दिया वो ये था कि वो वज़ीर आज़म और जनरल फैज़ हमीद इकट्ठे थे। हालांकि जवाबदेह आइनन आईएसआई का सरबराह वज़ीर आज़म को होता है, मगर असल में वो ताबे होता है फ़ौज के सरबराह के, और उनकी इजाज़त और सलाह मशवरे के बग़ैर बड़े मामलात में, अहम मामलात में वो एक कदम भी नहीं उठा सकता। फिर इसहाक़ डार साहब ने एक और बात की जो कि बड़े तसलसल के साथ हमारे वफाकी वज़ीर ख्वाजा आसिफ भी कह रहे हैं, बड़ी मेहनत कर रहे हैं ये दो तीन वज़ीर। और ये बात है कि टीटीपी के साथ मुआहदा इमरान ख़ान की हुकूमत ने किया। आप सबको मालूम है कि सरहद के मामलात, भारत अफ़गानिस्तान से जुड़े हुए मामलात, ये बराह रास्त चूँकि मुश्किल इश्यूज़ हैं,
ان کی نگرانی، ان کا کنٹرول فوج کے پاس ہوتا ہے۔ اب ٹی ٹی پی کے ساتھ جو معاہدہ ہوا تھا، جس کی طرف اسحاق ڈار نے اشارہ کیا، جو ہمیں اس وقت بتایا گیا تھا، وہ یہ تھا کہ ایک سمری بنائی گئی تھی، تجاویز پہ مشتمل ایک نوٹ تھا جو جنرل فیض حمید نے ڈاکٹر عارف علوی کو بھیجا، وزیر اعظم کو لوپ میں لیے بغیر۔ ڈاکٹر عارف علوی نے وزیر اعظم کو اطلاع دیے بغیر اس سمری کو منظور بھی کر لیا۔ اس میں کچھ تجاویز تھیں کہ ہم ٹی ٹی پی کو کس طرح رام کر سکتے ہیں۔ ایک اس میں یہ تھا کہ ان کے کچھ جنگجو ہیں، ان کو پاکستان واپس آ کے یہاں پہ بسنے کی اجازت دے دیں۔ دوسری اس میں شرط یہ تھی، یا ایک مطالبہ تھا ٹی ٹی پی کا، کہ ان کے کچھ فائٹرز ہیں، جنگجو ہیں، ان کو رہا کیا جائے۔ اب یہ سمری منظور تو ہو گئی، اور اس کے نتیجے میں بقول اسحاق ڈار کے کچھ ہارڈنڈ کرمنلز، یعنی پکے پیشہ ور جو لوگ تھے، چاہے جنگجو کہہ لیں، کرمنلز کہہ لیں، ان کو پاکستان واپس آنے کی اجازت دی گئی اور ہارڈنڈ کرمنلز کو رہا بھی کیا گیا۔ اب اس کے یہ دو حصے ہیں۔ ایک تو یہ کہ غلام خان کے رستے ٹی ٹی پی کے کئی درجن لوگ تھے، وہ واپس آئے اس وقت کی جو اطلاعات تھیں، اور ان کو پھر سوات کے زیادہ جو پہاڑی علاقے ہیں وہاں پہ بسنے کی، آباد کاری کی اجازت دے دی گئی۔ اور یہ انہیں کہا گیا تھا کہ آپ نے اسلحہ وغیرہ وہاں پہ اٹھا کے نہیں چلنا، نہ ہی اپنی رٹ وہاں پہ قائم کرنی ہے۔ اب دوسری اس میں شرط تھی کہ کچھ ٹی ٹی پی کے گرفتار شدہ وہ لوگ جن پہ بڑے سنگین الزامات تھے، انہیں رہا کیا جانا چاہیے۔ اب ہوا کیا کہ ان کے غلام خان کے رستے ٹی ٹی پی کے لوگ آ تو گئے شمالی سوات میں کچھ علاقوں میں، لیکن وہاں پہ بڑی مزاحمت ہوئی۔ اس وقت کے وزیر مراد سعید نے بھی بڑے لوگوں کو موبلائز کیا۔ اس کے نتیجے میں وہ تمام جنگجو جو آئے تھے وہ واپس افغانستان چلے گئے، لیکن رہائی کسی ایک کی ٹی ٹی پی کے فائٹرز کی یا جنگجو کی نہیں ہوئی اس معاہدے کے نتیجے میں، جو کہ اس وقت کے آئی ایس آئی کے سربراہ نے جنرل ہیڈ کوارٹر کی رضامندی کے ساتھ، ان کے علم کے ساتھ تیار کیا تھا، اور اس کی منظوری ڈاکٹر صدر عارف علوی سے انہوں نے لی تھی۔ تو بات یہ ہے کہ ایک شخص بھی رہا نہیں ہوا تھا، جبکہ جتنے کرمنلز آئے تھے ٹی ٹی پی کے، ان کو واپس بھی بھیج دیا گیا۔ یعنی جو معاہدہ بظاہر کیا جنرل فیض حمید نے، اس پہ مکمل عمل درآمدی نہیں ہو سکا، کیونکہ ٹی ٹی پی نے پاکستان کی فوج اور لیویز اور پولیس کے خلاف اپنی کارروائیاں اس زمانے میں مسلسل جاری رکھی ہوئی تھیں۔ معلوم نہیں کہ اسحاق ڈار صاحب 74 سال کی عمر میں، اور یہ بڑے صوفیانہ خیالات کے حامل ہیں، اسی طرح ان کے بڑے ذاتی معاملات بھی ہیں جو کہ انہوں نے صوفیانہ اپنی سوچ کی بنیاد پہ اس میں کامیابی حاصل کی، کہ کیوں عمر کے اس حصے میں وہ جان بوجھ کے حالات جانتے ہوئے بھی غلط بیانی کر رہے ہیں۔ یہ جب وزیر خزانہ تھے 2013 کے بعد، تو بڑی نجی محفلوں میں اپنے دوستوں کو یہ بتایا کرتے تھے کہ ہم بڑے تنگ ہیں فوج کے ہاتھوں، اس لیے کہ میں جب بھی جی ایچ کیو جاتا ہوں صلاح مشورے کے لیے، تو ہمیں ایک نئی وش لسٹ تھما دی جاتی ہے، نئے مالی مطالبات آ جاتے ہیں، اور ہمیں انہیں قبول کرنا پڑتا ہے۔ یعنی اس وقت انہیں بالکل معلوم تھا کہ کئی معاملات ہیں وہ ان کا کوئی تعلق ہی نہیں ہے وزیر اعظم ہاؤس سے یا وزارت خزانہ سے، بلکہ ان کو کہہ دیا جاتا ہے کہ آپ یہ کام کر لیں۔ تو سوال یہ ہے کہ یہ تاثر کیوں دے رہے ہیں کہ ٹی ٹی پی کے جنگجوؤں کی آباد کاری، یا پھر جنرل فیض حمید کا دورہ کابل وزیر اعظم اس وقت کے وزیر اعظم عمران خان کی رضامندی سے ہوا تھا۔ اب یہ حقائق کو مسخ کرنے کے علاوہ اس کا اور کوئی مقصد نہیں ہے۔ حالانکہ ہم سب کو یاد ہے کہ جب ٹی ٹی پی کے لوگ سوات پہنچے تھے تو اس وقت بڑی شدید مزاحمت ہوئی تھی، اور شدید مزاحمت کے نتیجے میں ان لوگوں کو واپس کر دیا گیا تھا۔ تو میں ان سے درخواست کروں گا ایک پاکستانی کے طور پہ کہ خدا را اپنی عمر کا خیال کریں، اپنے رتبے کا خیال کریں۔ ایک شخص کو دیوار سے لگا کے اس کے اوپر مزید حملہ آور ہونے کی جو کوشش ہے، اس میں تاریخ آپ کو کن الفاظ میں یاد کرے گا؟ آپ تو آپ کے مفادات ماشاءاللہ بڑے محفوظ ہیں، آپ کی سرمایہ کاری محفوظ ہے۔ پاکستان کے لیے، پاکستان کے اندر ایسا بیانیہ نہ دیں جو گمراہ
کر سکتا ہے لوگوں کو، یا جس کو کہتے ہیں کہ وہ جھوٹ پہ مبنی ہو. عمر کے اس حصے میں کسی کو بھی زیب نہیں دیتا کہ وہ غلط بیانی کرے، خاص طور پہ جب اس کا تعلق پاکستان یعنی ہماری قوم کے اہم ترین معاملات سے ہو. بہت بہت شکریہ.